अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप लोग बिल्कुल अमन और आफियत से होंगे। दिस इज़ योर होस्ट इब्रार अहमद एंड वेलकम टू अनदर एपिसोड ऑफ ब्लॉगिंग विजडम। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि हमारा जो मुआशरा है वो किस हद तक ज़हनी बांझपन और ज़हनी पस्ती का शिकार है और हम इल्म व हिकमत के मैदान में किस हद तक पीछे रह चुके हैं, और इसमें से बाहर निकलने के लिए हम कौन से अमली इक़दाम हैं जिनको इख्तियार कर सकते हैं ताकि हम अपनी ज़िंदगियों को और दूसरों की ज़िंदगियों को आसान से आसान तर बना सकें। किसी भी कौम को, किसी भी मुआशरे को ज़हनी इन्हतात और ग़ुलामी और अंधेरों से बाहर निकालने के लिए जो एक बुनियादी हथियार होता है, जो एक टूल होता है, वो होता है इल्म, जिसके लिए उस कौम ने कॉन्शियसली ख़ुद कोशिश करनी होती है, और उसके साथ साथ वहाँ की जो लीडरशिप होती है वो लोगों के लिए ऐसे मौक़े फ़राहम करती है ताकि लोग उस सूरत हाल में से बाहर निकलने के लिए कोशिश कर सकें और उसमें से बाहर निकल सकें। लेकिन हमारे यहाँ हमारा जो मुआशरा है, यहाँ का जो डिफरेंट सॉर्ट ऑफ स्ट्रक्चर्स हैं, जो तबकात हैं हमारे मुआशरे के, लोअर तबका है, मिडिल क्लास है और एलीट क्लास है, इन तीनों का जो इस वक्त मामला है वो डिफरेंट है। जो एलीट क्लास है वो बिल्कुल जो मुआशरे के दीगर धारे हैं, जो बाकी स्ट्रक्चर्स हैं, जो बाकी तबकात हैं, उनसे बिल्कुल कट ऑफ हो चुकी है। हालांकि जो एलीट तबका होता है किसी भी मुआशरे का, उसके फ़राइज़ में ये चीज़ शामिल होती है कि वो जो बाकी तबकात हैं उनको सर्व कर सकें और उनकी ज़िंदगी को आसान बनाने के लिए जो भी एक कॉन्शियस एफ़र्ट्स दरकार होती हैं वो कर सकें। लेकिन हमारे यहाँ अपनी अयाश परस्ती के लिए ये लोग इतने इस हद तक उसके अंदर अब्ज़ॉर्ब हो चुके हैं कि इनके पास किसी भी दीगर बात को वक्त देने के लिए वक्त ही नहीं है। और जो हमारा लोअर तबका है वो अपने ब्रेड एंड बटर के अंदर लगा हुआ है, और जो हमारा मिडिल क्लास तबका है वो अपनी लाइबिलिटीज़ के अंदर फंसा हुआ है, और उसके अंदर एक रोशनी की रमक मौजूद है। हमारे यहाँ लीडरशिप का आपको पता है शुरू दिन से ही फुकदान रहा है, और उसी की वजह से हम आज स्टोन एज के अंदर जी रहे हैं, और दीगर जो अक़वाम आलम हैं उनके साथ हम कंधे से कंधा मिलाकर तो क्या चलना है, उनके साथ हम रास्ते से रास्ता मिलाकर नहीं चल पा रहे। कोई भी इंसान जब कोई गुनाह करता है तो उसका जो वबाल है उसकी सिर्फ अपनी जान के ऊपर नहीं होता, बल्कि उसका असर पूरे मुआशरे में डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है। और हमारे मुआशरे में जो एक कांस्टेंट फील ऑफ इस्तराब और बेचैनी है, और जो एक केओटिक समा यहाँ पर हमें देखने को मिलता है, और हमारा नौजवान जो एक्सपीरियंस कर रहा है उसके पीछे उसके अपने एक्शन और उसके अपने अमाल नहीं हैं, बल्कि हम उस मुआशरे के अंदर जी रहे हैं जो कि हमारे बड़ों ने हमें दिया था और जो कि हमने आगे अपनी नस्लों को देना है। आज का नौजवान ये पूछता है कि मेरी आइडेंटिटी क्या है। वी आर लिविंग इन द लैंड ऑफ इन्फीरियोरिटीज़। हर इंसान यहाँ पर अपनी आइडेंटिटी को खोजने के लिए कंफ्यूज्ड है, लेकिन उसका हल क्या है वो मैं इंशाल्लाह आपको वीडियो के अगले हिस्से में बताऊँगा। एजुकेशन सेक्टर के यहाँ पर हम उसको डिस्कस करते चलें कि एजुकेशन सेक्टर की यहाँ पर बुनियादी ज़िम्मेदारी आती है, क्योंकि हमारे यहाँ जो लोगों की बुनियादी ज़रूरत है वो रोटी, कपड़ा और मकान से कहीं ज़्यादा इल्म है, जिसके लिए पहली वही नाज़िल हुई थी, इक़रा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक़, पढ़ अपने रब के नाम से जिसने तुझे पैदा किया। क्योंकि जानवरों की सतह पर ही अगर ज़िंदगी गुजारनी है तो वो इस कायनात के अंदर अ लॉट ऑफ स्पीशीज़, अल्लाह ताला की बहुत सारी मखलूक़ात हैं जो कि सांस ले रही हैं और जो कि ज़िंदगी गुजारने का फ़रीज़ा जो है ना वो सरअंजाम दे रही हैं, लेकिन इंसान इनसे कहीं ऊपर है और कहीं बढ़कर है। जो एजुकेशन सेक्टर है, प्राइवेट सेक्टर को तो आप जो गवर्नमेंट सेक्टर है उसको तो आप छोड़ ही दें। जो प्राइवेट सेक्टर है वो एक कॉरपोरेट माफिया बन चुका है, जिसके अंदर जो स्टूडेंट्स हैं उनको फियर फैक्टर के ज़रिए कंट्रोल करना और उनके वालिदैन से फ़ीसें बटोरना और टीचर्स को और स्टूडेंट्स को एक्सप्लॉइट करना इनके मकासद के अंदर शामिल है। और जो हमारा नज़रिया इल्म है, हमारे मुआशरे में जो एक करिकुलम पढ़ाया जा रहा है, उसका जो उसकी फाउंडेशंस हैं वो हैं जो कि लॉर्ड मैकाले ने हमें मुहैया की थी ग़ुलामी के दौर में, और वही आज तक राइज हैं, जिसका मकसद ये है कि ऐसी मशीनरी को जो है ना वो पैदा किया जाए, ऐसे ग़ुलाम ज़हनीत नौकर पैदा किए जाएँ जो कि जो निज़ाम है उसके ऊपर सवाल खड़े ना कर सके।
اس ایجوکیشن سسٹم کے اندر آپ کو کریٹیکل تھنکنگ، کریٹیوٹی، انالائزنگ سکلز، سافٹ سکلز، جو بھی بیسک لائف سکلز ہیں وہ بچوں کو سکھائی ہی نہیں جاتی ہیں. اور 16 سال کی تعلیم کے بعد جب بچہ معاشرے کے اندر قدم رکھتا ہے تو وہ لوسٹ فیل کرتا ہے، کیونکہ آگے مواقع ہی موجود نہیں ہیں. جو ایک سکل سیٹ وہ لے کر نکلتا ہے تعلیمی اداروں سے، اس کو امپلیمنٹ کرنے کے لیے، اپلائی کرنے کے لیے اس کو کوئی جگہ ہی نہیں ملتی، اور چاروں نہ چار اس کو ایسے اوڈ کام کرنے پڑتے ہیں جو کہ اس کی سکل سیٹ سے بالکل اپوزٹ ہوتے ہیں، بالکل متوازی ہوتے ہیں. اس کے بعد یہاں پر آئیڈینٹی کا مسئلہ ہے. ہمارا جو مذہب ہے وہ عربیوں سے آیا ہے، خود کو ہم پاکستانی کہتے ہیں، فخر سے ہم اپنی ذات اور شجرے کو نکال لیتے ہیں. پیچھے ہمارا اگر ہسٹری کو دیکھیں تو ہم ہندو تھے اور ہمارے اوپر گوروں نے راج کیا. تو اس سارے کیوٹک منظرنامے کے اندر جو ایک امید کی شمع ہے وہ یہ ہے کہ ہمیں خدا نے ایک ایسا نظام زندگی مہیا کیا ہے، ایک ایسا نظریہ علم مہیا کیا ہے جو کہ ہمیں دنیا اور آخرت دونوں کے اندر کامیاب کر سکتا تھا، اور ہم نے اس کو اپنانے سے ابھی تک گریز کیا اور مزاحمت پریکٹس کی. آپ اسپریچولیٹی کے اندر چلے جائیں، آپ فلسفیز کے اندر چلے جائیں، آپ انٹرٹینمنٹ کے اندر چلے جائیں، آپ کو کبھی سکون میسر نہیں آ سکتا، جو کہ ایک ڈسٹریکشنز کے طور پر ہمارے نوجوان پریکٹس کر رہے ہیں. صرف اور صرف ایک ہی چیز آپ کو اس سارے کے سارے ماحول سے اسکیپ کر سکتی ہے، اور وہ ہے خدا کی ذات، وہ ہے خدا کے سامنے سرنڈر کر دینا، اور اپنا جو اخلاق ہے، اپنا جو نظام اخلاق ہے، ہماری اپنی جو موریلٹی ہے وہ ہم دین سے اخذ کریں، نہ کہ ہم معاشرے سے اخذ کریں، تاکہ ہماری زندگیاں بھی آسان ہوں اور دوسروں کی زندگیاں بھی ہم ان کے اندر آسانی کی شمع کو روشن کر سکیں. زندگی گزر ہی جاتی ہے، جانوروں کی بھی گزر جاتی ہے، انسانوں کی بھی گزر جاتی ہے، سبھی اسپیشیز کی گزر جاتی ہے، لیکن یہ جو زندگی ہے یہ اللہ تعالیٰ کی امانت ہے، اور آپ نے یہ جو بار اپنے اوپر اٹھایا تھا، جس کو پہاڑوں نے اپنے اوپر لینے سے انکار کر دیا تھا، اس کا آپ نے آگے جا کر جواب دہ ہونا ہے. اس لیے یہی وہ وقت ہے جس کے اندر ہمیں اپنے آپ کو پہچاننے کی ضرورت ہے اور خدا کی ذات کو پہچاننے کی ضرورت ہے. اور ہمارا جو مذہبی طبقہ ہے، خاص طور پر میں ان کو ایڈریس کر کے کہوں گا کہ خدا را اپنا جو آپ کا جو موریلٹی کا سسٹم ہے وہ مذہب سے لیں. یہاں پر آپ مذہبی حلیے والے بندے سے کنفیوز ہو جائیں گے. میں عام لوگوں کی بات کر رہا ہوں، میں خواص کی بات نہیں کر رہا. مذہبی حلیے کے اندر آپ کو بندہ نظر آئے گا، آپ سمجھتے ہوں گے یار معاملات میں تو یہ بندہ کیا ہی بات ہے، ظاہر ہے مذہبی آدمی ہے، لیکن جب آپ معاملات کرتے ہیں تو آپ کے سر پرینک ہو جاتا ہے. عبادات کا تو اللہ تعالیٰ نے جو پوچھنا ہے وہ تو انسان نے اپنی انفرادی زندگی کے اندر پریکٹس کرنی ہوتی ہے نا. جو معاملات ہیں اس کا تعلق معاشرے کے ساتھ ہے، اس کا تعلق دوسروں کے ساتھ ہے. آپ معاملات میں کیسے ہیں؟ تو معاملات میں اپنے آپ کو بہتر بنانا یہ ہمارے لیے ایک بنیادی چیلنج ہے جس کو ہم نے بہتر کرنا ہے، اور اپنے آپ کو ایجوکیٹ کرنا ہے، جو کہ ہمارے بنیادی فرائض میں سے سب سے پہلے آتا ہے. کیونکہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ علم حاصل کرنا ہر مسلمان مرد و عورت پر فرض ہے. اور علم حاصل کرنے سے مراد یہ نہیں ہے کہ آپ اسکول میں گئے اور آپ نے کوئی سرٹیفکیٹ لے لیا، آپ یونیورسٹی میں گئے اور آپ نے کوئی ڈگری لے لی، بلکہ علم حاصل کرنے سے مراد یہ ہے کہ آپ کو اپنی شناسائی ہو، آپ کو خدا کی شناسائی ہو، اور آپ کو کائنات کی حقیقت اور دنیا کی حقیقت کے بارے میں کلیئرٹی ہو، جو کہ کانسٹنٹ فیز آف لرننگ کے اندر رہتے ہوئے ہی آپ کو سمجھ آتی ہے. اور ہمارے معاشرے میں اگر کوئی بندہ آپ کو انٹرٹین کرتا ہے تو اس کو لوگ آئیڈیلائز کرتے ہیں، اور اگر کوئی بندہ آپ کو علم و حکمت اور وزڈم کی طرف جانے کے لیے کوئی آپ کو موٹیویٹ کرتا ہے تو اس بندے کو ججمنٹس اس قدر پاس ہوتی ہیں کہ وہ بندہ اس راستے سے ہی ہٹ جاتا ہے اگر وہ کمزور مینٹیلٹی کا شکار ہے. اور اگر وہ بندہ مستقل مزاجی کے اندر رہے تو یقیناً وہی لوگوں کو بعد میں لوگ اقبال کے نام سے اور شاہ ولی اللہ کے نام سے جانتے ہیں. تو یہ آج کا میسج تھا کہ ہمیں اپنی اور خدا کی ذات کے ساتھ مخلص ہونے کی ضرورت ہے، اور سیلف پیوریفیکیشن جو کہ ہمارے ایجوکیشن سسٹم نے ہم کو پرووائڈ کرنی تھی وہ ناکام ہو چکے ہیں، اور ہم نے اس کو اپنے تئیں امپلیمنٹ کرنے کی کوشش کرنی ہے. اور اگر آپ ایجوکیشن سیکٹر سے ہیں تو آپ کو یہ ویڈیو ایک گائیڈ کے طور پر لینی چاہیے، تاکہ جو آپ کے ریت کے اندر جو لوگ ہیں، کلکم راعٍ و کلکم مسئول عن رعیتہ، یعنی ہر شخص اپنی ریت، اپنی رعایا کے بارے میں جواب دہ ہے، اور آپ کی رعایا آپ کا گھر بھی ہو سکتا ہے،
آپ کا کلاس روم ہو سکتا ہے یا آپ کا ورک پلیس ہو سکتا ہے. سو دس از یور ہوسٹ ابرار احمد سائننگ آف. ٹیک کیئر. اللہ حافظ.